کہ وہ آئے ہیں اور آپ کو بتاتا ہے سبر کو نئے صلی اللہ علیہ وسلم میں عقیدت کے پھول چاول کریں. نعرہ جاؤ
اور مسجد میں داخل ہوتے ہوئے طبیعت خوش ہو گئی. آپ لوگوں نے بڑی محبت سے اس کو بنایا ہے, بہت خوشحالی کے ساتھ, بڑی خوبصورتی کے ساتھ. اللہ تعالیٰ آپ سب کو آخرت میں بہترین مکان نصیب کرے, اور خاص طور پر یہ ساؤنڈ سسٹم بہت اچھا لگ رہا ہے, جو کہ اکثر یو کے میں بس ہمیں ایک یہی کمی محسوس ہوتی ہے محفلوں میں کہ ساؤنڈ اچھا نہیں ہوتا ہے. آج ساؤنڈ بھی بہت اچھا ہے اور آپ کی سماعت بھی بہت اچھی ہے. تو جو کلام مجھے دیے گئے ہیں صرف انہیں میں سے اپنی طرف سے کچھ نہیں کروں گا, کیونکہ فرمائشیں ہی کافی ہیں. حج بیت اللہ کا موقع جب مجھے موقع ملا, عرفات کے میدان سے یہ کلام میں نے لائیو پڑھا, اور کیو ٹی وی کے ذریعے پوری دنیا میں اس کو سنا گیا. اس کلام کے لیے فرمائش کی گئی ہے, چند اشعار پیش کرتا ہوں. جو تیری حاضر ہے, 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 حا
फिर वो इंसान क्या से क्या हो जाता है। शेर देखिए, ये शर्म के
دیے